بسم اللہ الرحمن الرحیم آخریت کی کامیابی ہی عظیم شان کامیابی ہے اور انسان کو اسی کے لیے جد جہد کرنی چاہیے تفہم القرآن جل چہرم صفحہ دو سو نواسی سر صاحب آیات چالیس تکسٹھ اللہ عباد المخلصین المخلثین لہم رزق معلوم فوا وہم مکرمون فی جنات النعیم سرور متخابلین يطاف عليهم بكاس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم خاسرات كَانَ كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال خائل منهم إني كان لي خرين يقول أينك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وإذا من أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاتلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المهزرين أفما نهن بميتين إلا وما نحن الفوز لمثل مگر اللہ کے چیزہ بندے اس انجام بد سے محفوظ ہوں گے ان کے لئے جانا بوجھا رسق ہے ہر طرح کی لذیذ چیزیں اور وہ عزت کے ساتھ رکھے جائیں گے نعمت بھری جنتوں میں جہاں تختوں پر آمنے سامنے بیٹھیں گے شراب کے چشموں سے ساغر بھر بھر کر ان کے درمیان پھرائے جائیں گے چمکتی ہوئی شراب جو پینے والوں کے لیے لذت ہوگی نہ ان کے جسم کو اس سے کوئی ضرر ہوگا اور نہ ان کی عقل اس سے خراب ہوگی اور ان کے پاس نگاہیں بچانے والی خوبصورت آنکھوں والی عورتیں ہوں گی ایسی نازک جیسے انڈے کے چھلکے کے نیچے چھپی ہوئی جھلی پھر وہ ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر حالات پوچھیں گے ان میں سے یہ کہے گا دنیا میں میرا ایک ہم نشین تھا جو مجھ سے کہا کرتا تھا کیا تم بھی تصدیق کرنے والوں میں سے ہو کیا واقعی جب ہم مر چکے ہوں گے اور مٹی ہو جائیں گے اور ہڈیوں کا پنجر بن کر رہ جائیں گے تو ہمیں جزا و سزا دی جائے گی اب کیا آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ صاحب اب کہاں ہیں یہ کہہ کر جو ہی وہ جھکے گا تو جہنم کی گہرائی میں اس کو دیکھ لے گا اور اس سے خطاب کر کے کہے گا خدا کی قسم تو, تو مجھے تباہ ہی کر دینے والا تھا میرے رب کا فضل شامل حال نہ ہوتا تو آج میں بھی ان لوگوں میں سے ہوتا جو پکڑے ہوئے آئے ہیں اچھا تو کیا اب ہم مرنے والے نہیں ہیں موت جو ہمیں آنی تھی وہ بس آپ پہلے آ چکی اب ہمیں کوئی عذاب نہیں ہونا یقیناً یہی عظیم شان کامیابی ہے ایسی ہی کامیابی کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے آخرت کی کامیابی ہی عظیم شان کامیابی ہے اور انسان کو اسی کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے تفهم القرآن جل 4 صفا 396 سورة چھانوے آية مومن ايه الَّذِينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا وَسِعْتَ كُلَّ شَيْءٍ رَحْمَةً وَعِلْمًا فَاغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ

سب اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تذبیح کر رہے ہیں وہ اس پر ایمان رکھتے ہیں اور ایمان لانے والوں کے حق میں دعائیں مغفرت کرتے ہیں وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب تو اپنی رحمت اور اپنے علم کے ساتھ ہر چیز پر چھایا ہوا ہے بس معاف کر دے اور عذاب دوزخ سے بچا لے ان لوگوں کو جنہوں نے توبہ کی ہے اور تیرا راستہ اختیار کر دیا ہے اے ہمارے رب اور داخل کر ان کو ہمیشہ رہنے والی ان جنتوں میں جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے اور ان کے والدین اور بیویوں اور اولاد میں سے جو صالح ہوں ان کو بھی وہاں ان کے ساتھ ہی پہنچا دے تو بلا شبہ خاضر مطلق اور حکیم ہے اور بچا دے ان کو برائیوں سے جس کو تو نے قیامت کی دن برائیوں سے بچا دیا اس پر تو نے بڑا رحم کیا یہی بڑی کامیابی ہے عرش الٰہی کے حامل فرشتے اور وہ جو عرش کے گرد و پیش حاضر رہتے ہیں سب اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تذبیح کر رہے ہیں وہ اس پر ایمان رکھتے ہیں اور ایمان لانے والوں کے حق میں دعائے مخرص کرتے ہیں یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کی تسلی کے لیے ارشاد ہوئی ہے ارشاد ہوئی ہے وہ اس وقت کفار مکہ کے زبان درازیاں اور چیرا دستیاں ان کے مقابلے میں اپنی بے بسی دیکھ دیکھ کر سخت دل شکستہ ہو رہے تھے اس پر فرمایا گیا کہ ان گھٹیا اور رزیل لوگوں کی باتوں پر تم رنجیدہ کیوں ہوتے ہو تمہارا مرتبہ تو وہ ہے کہ عرش الہی کے حامل فرشتے اور عرش کے گرد و پیش حاضر رہنے والے ملائکہ تک تمہارے حامی ہیں اور تمہارے حق میں اللہ تعالیٰ کے حضور سفارشیں کر رہے ہیں عام فرشتوں کے بجائے عرش الہی کے حامل اس کے گردے پیش رہنے والے فرشتوں کا ذکر یہ تصور دلانے کے لیے کیا گیا ہے کہ سلطنت خداوندی کے عام اہلکار تو درکنار وہ ملائکہ مخربین بھی جو اس سلطنت کے ستون ہیں اور جنہیں فرمان روائے کائنات کے ہاں خرب کا مقام ہے حاصل ہے تمہارے ساتھ گہری دلچسپی و ہمدردی رکھتے ہیں پھر یہ جو فرمایا گیا کہ یہ ملائکہ اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہیں اور ایمان لانے والوں کے حق میں دعائیں مغفرت کرتے ہیں اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ایمان کا رشتہ ہی وہ اصل رشتہ ہے جس نے عرشیوں اور فرشیوں کو ملا کر ایک دوسرے کے ساتھ وابستہ کر دیا ہے اور اسی تعلق کی وجہ سے عرش کے قریب رہنے والے فرشتوں کو زمین پر بسنے والے ان خاکی انسانوں سے دلچسپی پیدا ہوئی ہے جو انہی کی طرح اللہ پر ایمان رکھتے ہیں فرشتوں کے اللہ پر ایمان رکھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کفر کر سکتے تھے مگر انہوں نے اسے چھوڑ کر ایمان اختیار کیا بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ وحدہ اللہ شریک ہی کا اقتدار مانتے ہیں کوئی دوسری ہستی ایسی نہیں ہے جو انہیں حکم دینے والی ہو اور وہ اس کے آگے سر اعتاد جھکاتے ہوں یہی مسئلہ جب ایمان لانے والے انسانوں نے بھی اختیار کر لیا تو اتنے بڑے اختلاف جنس اور بود مقام کے باوجود ان کے اور فرشتوں کے درمیان ہم مشربی کا مضبوط تعلق قائم ہو گیا وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب تو اپنی رحمت اور اپنے علم کے ساتھ ہر چیز پر چھایا ہوا ہے یعنی اپنے بندوں کی کمزوریاں اور لفظیں اور خطائیں تجھ سے چھپی بھی نہیں بے شک تو سب کچھ جانتا ہے مگر تیرے علم کی طرح تیرا دامن رحمت بھی وسیع ہے اسی لیے ان کی خطاؤں کو جاننے کے باوجود ان غریبوں کو بخش دے دوسرا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بربنا رحمت ان سب لوگوں کو بخش دے جن کو بربنائے علم تو جانتا ہے کہ انہوں نے سچے دل سے توبہ کی ہے فلوا تیرا راستہ اختیار کر لیا ہے بس معاف کر دے اور عذاب دوزخ سے بچا لے معاف کرنا اور عذاب دوزخ سے بچا لینا اگرچہ سریحن لازم و ملزوم ہے اور ایک بات کا ذکر کر دینے کے بعد دوسری بات کہنے کی بظاہر کوئی حاجت نہیں رہتی لیکن اس طرز بیان سے دراصل اہل ایمان کے ساتھ فرشتوں کی گہری دلچسپی کا اظہار ہوتا ہے فائدے کی بات ہے کہ جب کسی معاملے میں جس شخص کے دل کو لگی ہوئی ہوتی ہے وہ جب حاکم سے گزارش کرنے کا موقع پا لیتا ہے تو پھر وہ الہاہ کے ساتھ ایک ہی درخواست کو بار بار طرح طرح سے پیش کرتا ہے اور یہ بات بس ایک دفعہ عرض کر کے اس کی تسلی نہیں ہوتی ان لوگوں کو جنہوں نے توبہ کی ہے اور تیرا راستہ اختیار کر لیا ہے یعنی نافرمانی چھوڑ دی ہے سرکشی سے باز آ گئے ہیں اور فرما برداری اختیار کر کے زندگی کے اس راستے پر چلنے لگے ہیں جو تو نے خود بتا دیا ہے اے ہمارے رب اور داخل کر ان کو ہمیشہ رہنے والی ان جنتوں میں جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے اس میں بھی وہی الحا کی کیفیت پائی جاتی ہے جس کی طرف اوپر حاشہ نمبر آٹھ میں ہم نے اشارہ کیا ہے ظاہر ہے کہ معاف کرنا اور دوزخ سے بچا لینا آپ سے آپ جنت میں داخل کرنے کو مستظم ہے اور پھر جس جنت کا اللہ نے خود مومنین سے وعدہ کیا ہے بظاہر اسی کے لیے مومنین کے حق میں دعا کرنا غیر ضروری معلوم ہوتا ہے لیکن اہل ایمان کے لیے فرشتوں کے دل میں جذبہ خیر خواہی کا اتنا جوش ہے کہ وہ اپنی طرف سے ان کے حق میں کلمہ خیر کہتے ہی چلے جاتے ہیں حالانکہ انہیں معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ سب مہربانیاں ان کے ساتھ کرنے والا ہے اور ان کے والدین اور بیویوں اور اولاد میں سے جو سالے ہوں ان کو بھی وہاں ان کے ساتھ ہی پہنچا دے یعنی ان کی آنکھیں ٹھنڈی کرنے کے لیے ان کے ماں باپ اور بیویوں اور اولاد کو بھی ان کے ساتھ جمع کر دی یہ وہی بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے خود بھی ان نعمتوں کے سلسلے میں بیان فرمائی ہے جو جنت میں اہل ایمان کو دی جائیں گی ملاحظہ ہو سور رات آیت تیئیس اور سور تور آیت اکیس سور طور والی آیت میں یہ تصریح ہی ہے کہ اگر ایک شخص جنت میں بلند درجے کا مستحق ہو اور اس کے والدین اور بال بچے اس مرتبے کے مستحق نہ ہوں تو اس کو نیچے لا کر ان کے ساتھ ملانے کے بجائے اللہ تعالیٰ ان کو اٹھا کر اس کے درجے میں لے جائے گا اور بچا دے ان کو برائیوں سے سیاحت برائیوں کا لفظ تین مختلف معنوں میں استعمال ہوتا ہے تینوں ہی یہاں مراد ہیں ایک غلط عقائد اور بگڑے ہوئے اخلاق اور برے اعمال دوسرے گمراہی اور اعمال بد کا وقال تیسرے آفات اور مصائب اور عذیتیں خواہ وہ اس دنیا کی ہوں یا عالم برزخ کی برزخ کی یا روز قیامت کی فرشتوں کی دعا کا مقصود یہ ہے کہ ان کو ہر اس چیز سے بچا جو ان کے حق میں بری ہو جس کو تو نے قیامت کے دن برائیوں سے بچا دیا اس پر تو نے بڑا رحم کیا یہی بڑی کامیابی ہے روز قیامت کی برائیوں سے مراد میدان حشر کا ہال سائے اور ہر قسم کی آسائشوں سے محرومی محاسبی کی سختی تمام خلائق کے سامنے زندگی کے راز پاش ہونے کی رسوائی اور دوسرے وہ تمام ذلتیں اور سختیاں ہیں جن سے وہاں مجرمین کو سابقہ پیش آنے والا ہے